السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، وہ اپنی زبان سے ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، وہ اپنی زبان سے توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے، نہ ملے آسمان سے توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے، نہ ملے آسمان سے پھیلی ہوئی ہے عرش سے تا فرش روشنی، تا فرش روشنی پھیلی ہوئی ہے عرش سے تا فرش روشنی، تا فرش روشنی وہ دیکھو آ رہا ہے کوئی کتنی شان سے، کتنی شان سے امت کو میری حشر میں شرمندگی نہ ہو، شرمندگی نہ ہو مہمان وعدہ لے کے چلا میزبان سے، چلا میزبان سے ذکر رسول کر نہیں سکتے زبان سے، توفیق جب تلک نہ ملے آسمان سے.